لا حول ولا قوة إلا بالله الألي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي إلى ما هو العابدون ولا يودي حقه المجتهدون الذي ليس على صفته حد محدود ولا ذات موجود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته والبشر الرياح برحمته وابتدى بالسخور ميدان عربه ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير والسراج المنير حبيب الله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وجل وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين لا سيما الإمام المبين بقية الله في الأرضين الحجة الثاني عشر الإمام المهدي المنتظر صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين ایک اور سلوات پڑھیے محمد وآل محمد پر. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. ایک اور سلوات پڑھیے محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد والے محمد والے. ہزار گرامی سورہ احزاب کی 32 نمبر کی آئے جس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے مومنین میں سے کچھ ایسے مرد ہیں جنہوں نے صدقوا ما عاهد اللہ علیہ جنہوں نے سچ کر دکھایا ہے اس وعدے کو اس عہد کو جو انہوں نے اللہ سے کیا ہے. من قضى نحبه ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو اپنا وعدہ پورا کر کے چلے گئے اور منهم من ينتظر اور کچھ ایسے ہیں جو اس وعدہ پورا کرنے کا انتظار کر رہے ہیں. وما بدلوا تبدیلا اور قیامت بھی آ جائے گی وہ اپنا موقف اپنا سین اپنا نظریہ نہیں بدلیں. عزیزان گرامی جس اشرے کا آغاز اسی آئے کریمہ سے میں نے آپ کے سامنے کیا تھا اور ایک سوال آپ کے سامنے رکھا تھا کہ کیا ان آیات کو جو امام حسین علیہ السلام کے اصحاب کے بارے میں نازل ہوئی ہے ہم ان آیتوں سے آگاہ ہیں؟ اگر آگاہ ہے تو کس حد تک آگاہ ہے اور ہم پہچانتے ہیں تو ہماری پہچان ہماری معرفت کس حد تک ہے؟ تو کل کہا تھا میں نے اور کل سے ایک ہم نے ایک صحابی جلیل کا ذکر آپ کے سامنے کیا تھا. آج اسی آیت کو چند منٹ کے لیے آپ کے سامنے ایک تمہید پیش کرتا ہوں اور کل ایک وعدہ میں نے کیا تھا وہ وعدے کو پورا کرتا ہوں اور ایک صحابی جلیل کا ذکر آپ کے سامنے کرتا ہوں. وہ ایک حدیث میں اسی یہ جو آیت میں نے پڑھی سورہ احزاب کی اسی آیت کے بارے میں امام صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں اللہم صل علی محمد وآل محمد وآل محمد. مجھے کبھی کبھی لگتا ہے کہ وہ اب شاید سو رہے ہیں اتنے سارے لوگ ہیں ماشاء اللہ اور صلوات پڑھنے میں جو ہے اتنی آہستہ سے آواز نکل رہی ہے. شام ہو رہی ہے اس بات کا احساس ہے کہ شام ہوتے وقت انرجی لیکن اہل بیت کی محبت خود انرجی ہے تو آپ ذرا بلند آواز سے ایک صلوات پڑھ دیجیے. اللہ
صل على محمد وآل محمد وآل محمد. تو امام چلے امام فرماتے ہیں کہ مومن دو طرح کے ہیں. ایک وہ مومن ہے جس نے اپنے عہد و پیمان کو زندگی میں اس سچائی کے ساتھ پورا کیا ہے کہ اس کا اتنا مرتبہ ہے کہ اس کے لیے فرشتے استغفار کرتے ہیں. حتیٰ یہ تک ہے امام فرماتے ہیں دریا میں مچھلیاں پہنچ پرندے ساری مخلوقات اس کے لیے استغفار کرتی ہیں اور جنت اس کی مشتاق ہے. اس کو کسی کی سفارش کرنے کی کسی کی سفارش کی ضرورت نہیں جنت میں جانے کے لیے, بلکہ اس میں تو اتنی طاقت ہے کہ وہ دوسروں کو سفارش کر کے جنت میں لے جا سکے گا. ایک مومن کی کیٹیگری یہ ہے. ان کی ویلو, ان کا مرتبہ, ان کی شان, ان کی عظمت, ان کی کمالات, ان کے فضائل اس حد تک ہے کہ ہم کریں ان کو تو کچھ کرنے کی ضرورت ہے. اچھا, میں نے اسی آیت کے ذیل میں ابو بصیر بوڑھے جب ہو گئے تھے تو چھٹے امام کے پاس گئے اور بہت غمزدہ نظر آئے تو امام نے پوچھا ابو بصیر کیا بات ہے؟ کہا بولا بات تو کچھ نہیں ہے, بڑھاپا آ گیا ہے اور آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتا ہے اور پتا نہیں مولا آخرت کا کیا ہونے والا ہے, وہ بھی نہیں جانتا ہوں, تو تھوڑا سا دل پریشان رہتا ہے. فرمایا تم یہ کہہ رہے ہو؟ اے ابو بصیر تم کہہ رہے ہو؟ تم تو وہ ہو جس کے لیے جنت ناز کرتی ہے, جس کے لیے فرشتے استغفار کرتے ہیں, جن کے پروں جو فرشتے اپنا پرس تمہارے جیسے شیعہ سے مت کرتے ہیں تبرک کے لیے, تم تو وہ ہو جو اس کی سفارش سے لوگ جنت میں چلے جائیں گے, تم کیوں مایوس ہو؟ مایوس ان کو ہونا چاہیے جن کی آخرت آباد نہیں ہے, تمہاری تو آخرت آباد ہے. تو مومن کی ایک کیٹیگری یہ ہے. ہو اب دوسری کیٹیگری کے بارے میں سن لیجیے. کہتے دوسری کیٹیگری وہ ہے کہ جو ہے تو مومن, لیکن مثال امام نے دی ہے, فرمایا جیسے کوئی شاخ جب نئی نئی کسی درخت میں نکلتی ہے تو اس میں کمزوری ہوتی ہے. آپ نے دیکھا آپ اگر ایک درخت ہے اور درخت ابھی نئی نئی شاخ نکلی ہو تو کیا ہو جائے, ایک ہوا چلی کبھی ادھر جھکے گا, دوسری طرف سے آئی تو ادھر جھکے گی, پھر دھیرے دھیرے وہ مضبوط ہوتی ہے. یہ ایک امام نے فرمایا کہ ایک مومن اسی طرح کا ہے, کبھی ادھر جھکتا ہے, شبد ادھر جھکتا ہے کیا مطلب, کبھی اللہ کی اطاعت کی طرف جھکتا ہے اور کبھی شیطان کی طرف جھک جاتا ہے. اب جب شیطان کی طرف جھکتا ہے تو پھر احساس ہوتا ہے کہ میں نے غلط کام کیا ہے, پھر سے ادھر آتا ہے اور یہی زندگی میں لڑکنا چلتا رہتا ہے اور پھر ایک دن آ جاتا ہے کہ فرشتہ اس کو آ کر لے جاتا ہے. اب یقیناً یہ نجات پائے گا, لیکن تو ہے نا اس میں. فرمایا یہ وہ آدمی ہے جس کو ممکن ہے دنیا میں سزا بھی ملے, ممکن ہے آخرت میں بھی سزا ملے. دنیا میں اس کی اگر پاکیزہ نہیں ہو سکا ہے مصیبتوں کے ذریعے سے, بلاؤں کے ذریعے سے, تکلیف کے ذریعے سے, تو برزخ میں اس کو جھیلنا پڑے گا, وہاں نہیں پاک ہو سکا ہے تو آخرت میں بھی تھوڑا جھیلنا پڑے گا, لیکن بہرحال اس کو جنت میں جانا ہوگا. ایک مومن یہ ہے. اب دیکھیے دنیا میں جو اماموں نے یہ بات کہی ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم سوچیں کہ ہمیں کس کیٹیگری میں آنا ہے. ہمیں بھی تو ایک ہم بھی تو ایمان رکھتے ہیں, ہم بھی تو اہل بیت کی ولایت رکھتے ہیں, ہم بھی تو نماز پڑھتے ہیں, ہم بھی تو نیک کام کرتے ہیں, تو ہم جب کرتے ہیں تو اے اللہ یہی ولایت جو ان کو اس معراج تک پہنچاتی ہے ہمیں کیوں نہیں؟ تو جواب سیدھا آئے گا کہ تمہاری اطاعت میں کھوٹ ہے. اگر تم اپنے کو اطاعت کی اس منزل پہ لے کر آؤ تو تم بھی اس طرح کے بن سکتے ہو. اب ہماری جو بحث ہے اسی کے لیے تو ہے ساری کہ کچھ ہمارے جیسے آپ کے جیسے بندے انہوں نے ولایت کو قبول کیا تو انہوں نے کتنا بلند کر لیا اپنے آپ کو کہ آیتیں ان کا مصداق بن گئی, وہ اماموں کی آنکھوں کا تارا بن گئے, اور وہی نہیں آنکھوں کی تارا بن گئے بلکہ انہوں نے اماموں نے فرمایا کہ یہ تو وہ ہے جو پورے پورے گاؤں کو سفارش کر کے جنت میں لے جا سکتے ہیں.
تو یہ جو بڑی مثال ہے ایک مزاج پایا جاتا تھا اور آج بھی ہے کہیں نہ کہیں وہ مزاج کیا ہے کہ بھائی دیکھو ہم تو امام نہیں بن سکتے کسی سے کہ بھائی یہ کام کر لو کہہ رہے کیا ہم امام بن جائیں گے وہ تو سچ بات ہے کہ آپ دوڑ دوڑ کے مر بھی جائیں تو امام نہیں بن سکیں گے آپ ان کے قدموں کی خاک بھی نہیں بن سکیں گے یہ بات پکی ہے لیکن یہ جو اب جو بات ہو رہی ہماری کہ وہ لوگ جو امام حسین کے ناصر بن گئے وہ تو امام نہیں تھے انہوں نے کیا کیا کہ وہ اس قدر بلند درجے پہ فائز ہو گئے ہے نا سوال جواب کیا ہے جواب یہ ہے اب ذرا سنیجیے یہ آئے تو میں نے کل کہا تھا یہ آئے تھے سورہ آل عمران 146 نمبر کی آئے کا ایم من نبیل قاتل معہ ربیون کثیر کتنے ایسے نبی ہیں جن کے ساتھ جنگ کرنے والے ایسے مرد مجاہد تھے ایسے طاقتور مومن عقیدے کے اعتبار سے تھے جن کی خصوصیت تین تھی یہ جو میں نے مجھے سنانا تھا اس آیت میں وہ یہی ہے جو اب بتانے جا رہا ہوں کتنے الگ الگ قائم من نبی قاتل معہ ربیون کثیر فما وحنوا لما اصابہم من اللہ وما ذوقوا وما استکانوا واللہ یحب الصابرین کہتے ہیں دیکھو جب یہ نبیوں کے ساتھ نبیوں کے مشن میں شامل ہوئے جب یہ نبیوں کے ساتھ ان لوگوں سے جنگ کرنے کے لیے گئے جو کفر اختیار کیے ہوئے تھے جو اللہ کے دشمن تھے جو نبیوں کے دشمن تھے جو شریعت کے دشمن تھے جو کتاب کے دشمن تھے جب ان سے لڑنے کے لیے گئے تو انہوں نے اپنے ایمان کو اتنا بلند کر لیا کہ کتنی بھی مصیبت آ جائے کتنی بھی سختی آ جائے کتنی بھی تکلیف آ جائے کتنی بھی جنگ میں شدت پیدا ہو جائے کتنے بھی تیر و تبر کا سامنا کرنا پڑے کتنے ہی زخم کھانا پڑے اب والا جملہ سنیے قرآن کیا کہتا ہے فما وحنوا اب یہ سست نہیں ہوئے لما اصابہم من اللہ اس مصیبت کی بنا پر جو ان کو اس راستے میں پڑ گئی ہر کس وہ کمزوری کا شکار نہیں ہوئے پھر اس کے بعد والا جملہ ہے فما وحنوا لما اصابہم من اللہ یہ کمزور نہیں پڑے جو اللہ کی راہ میں پریشانیاں برداشت کی اس سے ذرا بھی سستی کاہلی نہیں ہوئی وما ذوقوا وما استکانوا اور نہ ہی ان کے پیروں میں کوئی لرزش آئی کوئی زلزلہ نہیں آیا ان کے قدموں میں وہ پہاڑ کی طرح کھڑے رہے اور اس کے بعد کیا ہے واللہ یحب الصابرین یہ وہ ہے جن کو ان کے صبر کی بنا پر اللہ دوست رکھتا ہے انہیں ایک بار میں اللہ کو دوست رکھتا ہوں دیکھیے یہ اتنا بڑا رتبہ ہے کہ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل کا محبوب نہیں کہا یہ کہا کہ یہ مجھ سے محبت کرتا ہے میں نہیں صرف یہ ٹائٹل اللہ نے اپنے حبیب کو دیا کس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا تو آپ سوچیں اس آیت میں کہہ رہا ہے جو بندے نبیوں کے ساتھ اس مضبوطی کے ساتھ لڑے کہ تین چیزیں ان میں پائی جاتی ہو فما وحنوا یہ مصیبت دیکھ کر وہ سست نہ پڑ جائے ڈر نہ جائے خوف زدہ نہ ہو جائے وبا اور کمزوری کہ بھائی ہم کیسے لڑ سکیں گے ہم کیا کر سکیں گے ہم سے تو کچھ بنتا نہیں اس کا انکار نہ کرے وما استکانوا اور نہ ہی اپنا جو ہے ظالم کے سامنے سر جھکائے اگر یہ تینوں چیزیں ہیں اللہ کہتا ہے واللہ یحب الصابرین ایسے صبر کرنے والوں کو کیا کہتا ہے اللہ محبوب بنا لیتا ہے اللہ کا محبوب بننے کے لیے یہ تین کمال اپنے اندر پیدا کرنا ہوگا اب آتا ہوں ایک مثال لے آتا ہوں دیکھیے یہ ہے صحابہ حسینی کی خصوصیت جب ربانی بن جاتے ہیں ربیون ربانی سے ربانی یعنی کہ اللہ والے بن جاتے ہیں دیکھیے ہمارے وہاں اللہ والے جو ہے نا تھوڑے سے ابھی کیا ہے میں ایک مثال لے آتا ہوں اپنے سامنے ہمارے وہاں کیا ہے کسی کو نماز پڑھتے ہوئے یہ اللہ والے ہیں یہ اب اس میں طنز بھی ہوتا ہے کہتے ان کو اللہ والے بننے کی کوشش کر رہے ٹھیک ہے کبھی کبھی سچ یہ ہے
کہ ہم کسی کی عبادت کو دیکھ کے رشک میں مبتلا ہو جاتے ہیں. کہتے ماشاءاللہ یہ بندہ اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے کس قدر زحمت اٹھاتا. تو وہ اللہ والے نہیں جن کو ہم تنزیہ کہتے ہیں، یہ اللہ والے ہیں. وہ اللہ والے جنہوں نے اپنی زندگی اللہ کے راہ میں مٹا دی، یہ ہے وہ معیار، وہ اسکیل. اور آپ کہیں وہ یہ پیرامیٹر ہے جو انسانوں کو بلند بناتا ہے. اب ایک مثال میں کہتا ہوں، اتنی تمیز ہماری ہوگی. اس آیت کا مصداق آپ دیکھو کتنا عجب تھا. ظاہر نام ہے اس کا سعید ابن مرہ تمیمی، جیسے نام دہراتا ہوں تاکہ آپ کو یاد رہے. سعید ابن مرہ تمیمی، سعید نام سے صحیح ہے، یہ بھی جان لیجیے. اب میں ایک اور سعید کا ذکر کروں گا احمدی مجلس میں، لیکن آیت میں ذکر کر رہا ہوں. امام حسین کے صحابیوں میں سے، انصار میں سے ایک تھا بندہ سعید ابن مرہ التمیمی. میں نے کل کہا تھا کہ میں پہلے ذکر کر رہا ہوں بصرہ والوں کا، ٹھیک ہے، جن کو خط لکھا وہ نہیں آئے، ٹھیک ہے، جو سردار کہلاتے تھے اپنے آپ کو قبیلے کا مالک. صرف اس میں ایک بندہ کل جس کا نام ہوا میں نے آپ کے سامنے کہا، آپ نے رکھنا سبیت یا نبیت، وہ آیا بندہ اپنے دو بچوں کے ساتھ. کہا تھا چھ یا سات آدمی آئے تھے، تین تو وہی باپ بیٹے تھے، ایک ہی کون سعید ابن مرہ التمیمی. یہ بندہ وہ تھا جو بالکل ینگ تھا. اب اس سے اندازہ لگا نہیں سکتے ہیں کہ تاریخ کہتی ہے کہ شادی کو ہوئے چند دن ہوئے تھے، اور شادی بھی کس سے ہوئی تھی؟ اپنے چچا زاد کزن سے شادی ہوئی، فرسٹ کزن سے اس کی شادی ہوئی، چچا کی بیٹی تھی اس سے شادی ہوئی. اس کو خالی یہ پتا چلا ہے کہ مولانا امام حسین نے مکے سے خط لکھا ہے اپنی نصرت کے لیے. اس کو پتا چل گیا کہ مولا نے نصرت کے لیے خط لکھا ہے فلا فلا کو. اس قدر محبت اللہ کی قسم میں نے پوری تاریخ میں نہیں پڑی، اتنی محبت. آج ہم کہتے ہیں کہ مولا کا ہم چاہتے ہیں، ہم بھی امام سے محبت کرتے ہیں، لیکن محبت کا دیکھو یہ معیار جو اس نے قائم کیا ہے خوب وہ کیا ہے، اور ہمارے پاس جو محبت ہے وہ کیا ہے. جیسے ہی سنا کہ مولانا نے نصرت کے لیے بلایا ہے، اب آیا گھر کے باہر، آواز ماں کو دیا، ماں کو بلایا، اما. تو ماں نے کہا بیٹا کیا بات ہے، گھر کے اندر نہیں آ رہے باہر؟ کہا اما مجھے دو چیز لا کے دے دو، ایک میرا گھوڑا اور میرے گھوڑے سے متعلق چیزیں، میرا اسلحہ، میری زین. یہ کہا بیٹا کہاں جا رہا ہوں، یہ دو چیزیں منگا رہا ہوں اور بھی گھر میں آنے کے بجائے کر اما مجھے بلامتون بلامتین وہ فرسی. یہ غلط تاریخی جملہ ہے کہ وہ اس نے آ کے دروازے میں کہا ماں مجھے یہ دو چیزیں عطا کر. تو میں نے پوچھا بیٹا کہاں؟ تو دیکھیے پہلے اب سچا آدمی ہے تو کیا کرے. اب ایک بار میں کہتے کہ مولا مرنے جا رہا ہوں تو ماں ہے، اسے ماں بہت دل پریشان ہے، سوچتا ہوں تھوڑا باہر چلا جاؤں. تو ماں نے کہا بیٹا پریشانی ہے، تمہاری شادی ہوئی ہے تو تم گھر میں جاؤ، اللہ نے سکون کا ذریعہ تمہاری زرزر کو قرار دیا، وہاں جاؤ بیٹھو اس کے پاس تھوڑی دیر. اسے ماں میں اب وہ گھر میں آ کے سکون نہیں پا سکتا ہوں. کہا بیٹا بات کیا ہے، اصل بات بتا دیں. کہا ماں مولا نے نصرت کے لیے بسرے سے لوگوں کو بلایا ہے اور امام کے پاس ناصروں کی کمی ہے، اما میں مولا کی نصرت کے لیے جانا چاہتا ہوں. سو بیٹا شادی گھر؟ کہا ماں اب نہ میں اس گھر میں آنا چاہتا ہوں، قدم نہیں رکھنا چاہتا ہوں. اب میرا ایک ہی ہم مغم ہے، اے میری ماں میرا صرف یہ ہے مجھے اجازت دو میں نکل جاؤں. آپ دیکھو ہم ہو آپ نہ ہو کہ لوگوں کو تیار ہو جانے دو، وہ تیار ہو جائے، وہ مل جائے، ان سے بات کر لیں، ان سے بات کہنا چلیں گے کہ نہیں کہیں. آج اگر ہم چھوٹی سی بات ہوتی ہے نا تو پہلے سوچتے یار ہماری قوم کیا کہے گی، وہ لوگ. کوئی ایک میں نے کہا اسی بسرے میں
جس نے ہاتھ آیا ہے اس نے بھی یہی کہا تھا میں فوج اکٹھا کر لوں آ رہا ہوں. یہ 20-30 سال کے جوان ہے, عمر نہیں مجھے تاریخ میں ملی کتنی ہے, لیکن تاریخ کہتی ابھی شادی ہوئی ہے, دو دن تین دن ہوا شادی ہوئی کو, اور کیا کہہ رہا, خالی سنا کہ مولا نے نصرت کے لیے بلایا ہے. اما اب مجھے گھر میں چین نہیں ملے گا, مجھے اجازت دو. اتنی بات چیت ہو رہی تھی, تاریخ نے قدم جملہ لکھا. تاریخ نے لکھا کہ بیوی بھی دروازے پہ آ گئی. تو اب ماں پوچھ رہی تو بیوی نے پوچھا کہ سعید کہاں کہاں جانا چاہتے ہو؟ تو پلٹ کے اس نے کہا کہ یہ جو پوچھ رہے ہو کہاں جانا چاہتے ہو, ایسی جگہ جا رہا ہوں, ایسی دعوت پر, ایسی ملاقات پہ جا رہا ہوں. عجب ہے جملہ, کہا کہ جا رہا ہوں اس آدمی کی دعوت پہ جو میرے اور میرے باپ سے بھی کئی گنا اچھا ہے, اس کے پاس جا رہا ہوں. تو بیوی نے پوچھا وہ کون ہے جو اتنا مجھ سے اور آپ سے اور آپ کی خاندان سے اچھا ہے؟ پلٹ کے کہا تمہیں پتا نہیں, وہ میرا اور تمہارا مولا ہے, وہ میرا اور تمہارا مولا ہے جو مجھے تم سے اور ساری کائنات سے اچھا ہے. اب دیکھیے عورتوں کا مزاج کیا ہے, ان دونوں نے رونا شروع کیا. اس نے کہا کہ دیکھو میں تمہارے جذبات کی قدر تو کر سکتا ہوں, لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ میں گھر میں آؤں اور بیٹھتا ہوں, مجھے ابھی نصرت کے لیے چلا جانا. میرا وہ گھوڑے کا سامان اور تلوار لاؤ, میں جا رہا ہوں. اس نصرت امام پہ لیکن دیکھیں وہ گھرانہ نہیں کہتا تھا, ان دونوں میں سے کسی ایک نے بھی, نہ بیوی نے نہ مال کسی نے کہا نہیں نہ جاؤ, نہیں تاریخ کہتے ہیں میں نے کہا جاؤ کوئی مسئلہ نہیں. بلکہ ماں نے آگے بڑھ کے کہا بیٹا صحیح ایک سوال تجھ سے کرنا ہے, جاؤ جاؤ, لیکن ایک سوال ہے. ہاں ماں بولاؤ کیا سوال ہے؟ کہا سوال یہ ہے ماں. ماں نے سوال یہ کی, پوچھا کیا ہے سوال ماں؟ تو کہا بیٹا کیا میں نے تجھے 9 مہینے پیٹ میں نہیں رکھا؟ کہا ماں یہ کیسی بات ہے, دنیا میں ہر ماں بچے کو اس دنیا ملانے کے لیے. کا دوسرا سوال یہ بیٹا کیا تیرے لیے پرورش کرنے میں میں نے راتیں جاگ کر نہیں گزاری؟ ہاں ماں کیوں نہیں. پھر اس سے ایک اور سوال کیا, اس سے جواب میں کہا ماں میں آپ کے حق کا انکار کیسے کر سکتا ہوں؟ جو آپ میری ماں ہے اس میں تو کوئی شک نہیں, آپ کا جو حق ہے اس کا بھی تو کوئی انکار نہیں کر سکتا ہوں, جو زحمتیں اٹھائی اس کا کوئی انکار نہیں کرتا ہوں میں, لیکن ماں سلام مجھے کیوں آپ یہ سوال پوچھ رہی ہو؟ کیا میں نے کبھی بے ادبی کی آپ کی؟ کیا میں نے کبھی حق کے سلسلے میں کوئی انکار کیا؟ کہا نہیں بیٹا. کہا پھر ماں آپ یہ سوال کیوں مجھ سے بار بار کر رہی ہو؟ عجب جملہ فرمایا. کہا بیٹا اس لیے کہ اب تم جہاں جا رہا ہے نا وہاں مجھ سے کام ہے, مجھے وہاں کام ہے. کہا بس لگا لو. کہا جانا تو یہ جو میرا حق تم پر نکلتا ہے نا اس حق کو لے کے جا رہے ہو, جانا تو پہلے آقا کو سلام کہنا, ہمارے آقا کو پہلے سلام کہنا. اب ایک جملہ بتائیے, آج یہ ہمارے جوان کے اندر یہ جذبہ ہے کہ مولا نصرت کے لیے بلائے گھر بار دی خواہش جوان ہے. اچھا کہتے جوان ہے, ایک آدمی جب جوان ہوتا ہے تو کیا ہے اس کی ساری تمنا ہوتی ہے کہ بھائی مجھے گھر بنانا, پیسے کمانا. میرے ایک بچے سے پوچھا, بہت پڑھا لکھا بچہ تھا, اب بہت محنت سے اس نے پڑھائی کی, انجینئرنگ کیا, باپ مر چکا تھا, انجینئرنگ کیا, یہ کیا وہ کیا. اب ایک دن ملاقات ہو گئی, مولوی ہو تو پوچھ ہی لیا بیٹا کیا کر رہا ہو؟ تو کہا بول صاحب جاب ڈھونڈ رہا ہوں. تو میں نے کہا کبھی دوسری طرف بھی جاب کر لینا. اسے کیا مطلب ہے؟ میں نے کہا آخرت کے لیے کچھ, ورنہ کبھی فرشتہ آ گیا تو پریشانی میں آ جاؤ گے. اس نے کہا مول صاحب ابھی فرشتے کی بات نہ کرنا, ابھی تو بہت کچھ کرنا ہے مجھے. تو میں نے کہا یہ تم کہہ رہے ہو کہ مجھے بہت کچھ کرنا ہے, گارنٹی خدا نے دی ہے کیا؟ آپ اور میرے پاس کوئی گارنٹی ہے؟ کسی کے لیے بھی گارنٹی ہے؟ کسی کے لیے گارنٹی نہیں. اسی لیے حدیث جو آئی ہے
یہ حدیث کا جملہ ہے، اے من لدنیا کانک تعیش ابدا، اے انسان دنیا میں کام کرو، محنت سے کرو، لگن سے کرو، دھیان سے کرو، اس طرح کرو کہ تم دنیا آباد کرو، لیکن ہمیشہ رہنے کے لیے بھی کام کرنا چاہتے ہو کرو، لیکن کیا کرو؟ لیکن یہ دوسرا جملہ سن لیجیے، اے مل آخرت کا کانک تموت غدا، لیکن آخرت کے لیے بھی اسی کے ساتھ ایسی تیاری کرو کہ کل فرشتہ آ جائے تو تم تیار رہو موت کے لیے. لیکن وہ لگا، میں نے کہا ابھی میں، وہ لڑکا کہہ رہا بولتا ابھی فرشتے کا نام نہ لیجیے، مجھے تو بہت کچھ کرنا ہے. تو یہ جوانی زندگی ایسی ہوتی ہے، یہ ایسی یوں ہی تو نہیں کہا ہے نا روایتوں میں، ایک جملہ روایتوں میں کہ اتاتو فی الشباب کل مطر پر ربی، جوانی میں عبادت کرنا بالکل اسی طرح ہے جیسے بہار میں بارش آ رہی ہو، بہار کا موسم بارش آ رہی ہو. ٹھیک، یہ کیوں جوانی کی اتنی قدر و قیمت ہے؟ اس لیے کہ انسانوں کی عمر بھی، انسانوں کی خواہش، جذبہ، طاقت، انرجی سب اپنے عروج پر ہوتی ہے اور انسان بہت کچھ کرنا چاہتا ہے نا. ایسے میں سب کچھ قربان کرنے کے لیے اپنے مولا کے لیے تیار ہو، اس کو سعید ابن مرہ کہتے ہیں. یہ سعید یوں بھی نہیں سعید بن گیا، آپ اندازہ کریں، یہ سعید اب جا رہا ہے تو گھر میں آنے کو تیار نہیں ہے، کہہ رہا نہیں میں نے مولا کی نحل میں ناصر سن لی ہے، یہ نصرت کی جو امام نے صدا بلند کی ہے وہ میرے کانوں تک آ گئی ہے، اب مجھے دنیا میں کوئی کام نہیں ہے سوائے نصرت امام کے لیے. کیا ہم اور آپ تیار ہیں؟ ہم بھی تو کسی امام کے زمانے میں رہ رہے ہیں اور اس کو بھی ناصر کی ضرورت ہے. یہ یاد رکھے، اس کو بھی ناصر کی ضرورت ہے، یاد رکھے. یہ جملہ بار بار کہہ رہا ہوں. اچھا ایک حدیث اور سنانا چاہتا ہوں آپ کو، یہ موقع ہے تو آپ کو سنا ہی دیتا ہوں کہ دیکھیے جو ظہور کا وقت ہے وہ اللہ کو پتا ہے، یہ بات پکی ہے، ہمارا عقیدہ بھی ہے. کذب الوقتون، جو وقت معین کر دے ظہور کا وہ جھوٹا آدمی ہے، وقت کسی کو پتا نہیں. لیکن باقی جو ہے، آپ ایک حدیث سنا دیتا ہوں. فرمایا اما ہمارے فرمانے کہ جب تمہیں ایک وقت ایسا آ جائے جب کربلا لوگوں کے دلوں کا قبلہ بن جائے تو اپنے مولا کا انتظار کرو، کعبہ سے آواز دے گا میں حسین کا بیٹا ہوں، آؤ. آجا پہلے دنیا میں آپ شیعہ خلیل، دنیا میں آپ جدھر چلے جائیے حسین کی آواز آنے لگی، اور صرف شیعہ نہیں، آیا ہر قوم کے دل میں شیعہ ہی نہیں کیا حسین آنے لگا. اور امام کیا کہہ رہے ہیں، جب کربلا کھلا لوگوں کے دلوں کا بن جائے گا ان قریب میرے بیٹے کا ظہور ہوگا. میں نے اس میں آگے نہیں کہا کہ آپ کا رول کیا ہے، میرا رول کیا ہے، آپ کا میرا بھی تو رول ہونا چاہیے نا. بھائی ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ ہم جیسے مان کے محمد کو مان کے ہمارا کوئی رول نہ ہو، ہمارا رول ہونا چاہیے، چاہے اس میڈک کی طرح ہو جس کی چوٹ میں ایک پانی کا جو چار قطرہ آتا تھا وہ بھی ابراہیم علیہ السلام کی آگ بجھانے چلا تھا. لوگ کہتے تھے کہ تو یہ دو قطرہ ڈال کے کیا کرے گا، کہ دو قطرے سے نمرود کی آگ نہیں بجھے گی، لیکن یہ تو پتا چلے گا کہ میں ابراہیم کا سپورٹر ہوں، نمرود کا نہیں ہوں. آج یہی بات آپ سے اور اپنے آپ سے کہنا چاہتا ہوں، آپ سے کیا، اپنے آپ سے بھی کہتا ہوں، کیا میں بھی ایک قطرہ بھی امام کی نصرت کے لائق ہوں؟ میں نے کیا آیا یہ صحیح، جیسے جوان جو اپنے امام کی نصرت کے لیے کس قدر اپنے آپ کو بلند کر لیتے ہیں، ایک بار آواز سنتے ہیں تو ان کو چین نہیں ملتا ہے، اب ان کو کوئی چیز سکون نہیں پہنچا رہی، نہ بیوی، نہ بچے، نہ دولت، نہ گھر، نہ شہرت، نہ کوئی چیز نہیں پہنچا رہی. تو آپ کبھی سوچیں بھائی کیا بات ہے کہ کون سی چیز ہے جس کے دل، جس کی بنا پر اتنا صحیح کے اندر طاقت اور جوش اور جذبہ ہے؟ نہیں،
عزیزان گرامی آج آتا ہوں میں, آپ دیکھیں کیا عجب چیز تھی. سعید 700 کلومیٹر بسرا ہے, 700 کلومیٹر دور بسرا. اب وہاں سے آپ تاریخ کہتی ہے کہ وہ سعید جیسے ہی سنا اسی دن اکیلا گھوڑے پہ بیٹھ کے روانہ ہو. آج تاریخ نے یہ جملہ دیکھا, پتا نہیں کہاں ہے, بولا کھڑی تو سنا مکے سے خط لکھا ہے, بس یہ سنا کہ مکے سے خط لکھا. اب مکے گیا تو مولا تو جا چکے یہاں سے, پوچھا کہاں گئے, بولے کوفے کی طرف گئے. اب راستے میں تاریخ کہتی, پوچھا کسی سے کہ بھائی تم نے امام حسین کو سنا, اس نے کوئی اور راستہ بتا دیا. اس راستے میں گیا, وہاں کسی اور سے پوچھا, اس نے بھی صحیح نہیں بتایا. آگے بڑھا ایک عورت کو دیکھا, تو اس نے کہا اچھا تم بنت رسول کو جناب زہرا کے بیٹے امام حسین کے بارے پوچھ رہے ہو؟ کہاں میں ان کو پوچھا, کہا کربلا کی طرف گئے. آج تاریخ کہتی ہے اس نے دن رات ایک کر دیا, راستے میں سکون نہیں ملا اس آدمی کو. بولا مجھے اپنے مولا کی نصرت کے لیے جانا ہے, تو ایسا نہ ہو جائے کہ میں جاؤں لیکن نصرت پہنچنے میں میری دیر ہو جائے, جیسے بسرا والوں کے ساتھ ہوا. آج ہماری تاریخ کہتی ہے نا کہ اگر ایک مہینہ اور ٹائم ملا ہوتا محرم کے علاوہ سفر میں ہوتا, تو ابن زاد یا یزید کا لشکر امام کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے. اس لیے کہ چاروں طرف سے اتنا امام کی نصرت آ رہی تھی کہ ان کو دھاتوں چنے چبانا پڑتا تھا, لیکن وہ تو 10 دن کے اندر سب ختم ہو گئے, ہم شہید کر دیے گئے. تو اب یہ دن رات میرے پاس, اچھا گھوڑے پہ آپ 700 کلومیٹر گھوڑے پہ آنا ہے. آج اگر آپ بہت تیز گاڑی چلاتے ہو تو بھی آپ کو کتنا ہے, اچھا گھوڑا ہے تھک جائے گا, خود انسان ہے بھوک لگے گی, پیاس لگے گی, گرمی ہے, کتنا انرجی چاہیے. آج تاریخ کہتی ہے یہ جب کربلا پہنچا تو عصر عاشور کا وقت تھا. میں نے یہ مقتل کا جملہ دیکھا تو حیران رہ گیا, میں خود حیران رہ گیا. امام اکیلے کھڑے تھے میدان کربلا, سب شہید ہو چکے. اب یہ گیا تو تاریخ کہتی اس کے پہنچنے سے پہلے امام بار بار بسرا کی طرف دیکھتے تھے. یہ دشمن کی فوج سے آواز ہے, حسین کیا بات ہے, ڈر گئے؟ فرمایا میں ڈر نہیں گیا, میں اپنے کوئی صحابی کا انتظار کر رہا ہوں. مولا کس کا انتظار کر رہے گا؟ میں کسی اپنے انصار کا انتظار کر رہا ہوں. کہتے ہیں وہ کتنا ٹائم ہے, یہ تو تاریخ نہیں لکھتی, لیکن تاریخ یہ لکھتی ہے جب جس بسرا کی طرف سے خاک آئی تو امام میدان کربلا میں کھڑے تھے اور اکیلے کھڑے تھے. قریب آیا تو امام اس نے نہیں کہا میں کون ہوں, فرمایا صحیح تم آ گئے. آج ایک جملہ کہوں آپ کو, صحیح وہ ہے جس کا حسین کربلا میں انتظار کر رہے ہیں. آئے یہ جملہ انسان کے کریزے کو چیر دے, انسان کو کرپا دے. مولا اس نے دنیا میں تمہاری آواز استغاثہ, ساری دنیا آج ہمارے پاس روایتوں میں دریاؤں میں خشکی میں آسمان میں ہر طرح پہنچا دی اللہ نے. بسرا میں تو اس جوان نے خط کے ذریعے سے تمہاری آواز حل مندا سے سنی تھی. مولا تم اس کا انتظار کر رہے ہو؟ فرمایا شہید تم ہو؟ کہاں بولا میں ہوں. کہا ادھر آؤ. آ گئے. بتاؤ تمہاری ماں نے کیا پیغام دیا ہے؟ شہید تمہاری ماں نے مجھے کچھ شہران دیا ہے. کہتے یہ جملہ سنا چیخ مار کے رویا. یہ جملہ سنا نا اس نے چیخ مار کے رویا. کیا بولا آپ؟ فرمایا صحیح دنیا کی کون سی چیز ہے جو ہم سے پوشیدہ ہو سکتی ہے؟ تم کیسے سوچ سکتے ہو؟ چلے بولا میں تو جانتا ہوں, میرے آقا مجھے پتا ہے. فرمایا کیا کہا تھا؟ کہا میری ماں نے یہ کہا تھا. حجر جملہ فرمایا مولا نے. کبھی وہ مکالمہ جو ہے صحیح
اور امام کا مکالمہ جو کربلا میں ہوا ہے عجب ہے. امام نے فرمایا صحیح تمہاری ماں کا سلام میں نے قبول کر لیا. اس کے بعد میں نے جملہ فرمایا صحیح تیری ماں میری ماں دونوں جنت میں ہے. اے صحیح تیری ماں اور میری ماں دونوں جنت میں ہے. تیری ماں نے یہی کہا تھا کہ جاؤ مولا سے کہہ دینا کہ مولا مجھے آپ کی ماں کی شفاعت چاہیے جنت میں. تو اے صحیح میری گارنٹی ہے, یہ میرا وعدہ ہے کہ میری ماں اور تیری ماں جنت میں ہوں. یہ جملہ کہنے کے بعد اس بندے نے کہا مولا ایک بات کی اجازت دو گی. کہا صحیح بولو کیا اجازت چاہیے تم. کہا مولا اگر آپ اجازت دو تو بنت رسول کو سلام کراؤں, قبروں کے پاس جاؤں وہاں سلام کر کے آؤں. جیسے ہی یہ جملہ سنا امام نے کہا صحیح جاؤ جاؤ سلام کر لوں کر کے آتا. شہید نے گھوڑا دوڑایا خانے کے سامنے آیا سلام کیا السلام علیک یا بنت رسول اللہ. اے رسول کی بیٹی اے رسول کی شہزادیوں اے زہرا کے لال تاجلیوں تم پر میرا سلام. آواز راوی کہتا ہے تاریخ کہتی ہے کہ بی بی زینب نے جواب دیا فرمایا وعلیکم السلام کون ہو تم. فرمایا بی بی میں آپ کا غلام سعید ہوں آپ کا خادم سعید ہوں. فرمایا سعید کس لیے آیا ہو. کہا بی بی نصرت امام کے لیے آیا ہو. فرمایا کیا تم نے سدائے حسین نہیں سنی. کہا بی بی سن کر ہی آیا ہو. کہا اے سعید جاؤ امام میدان کربلا میں اکیلا کھڑا ہے. میرا دل کہتا ہے بی بی نے کس دل سے کہا ہوگا مجھے نہیں پتا, لیکن یہ جملہ یاد کرتا ہوں کہ بی بی نے دنا میں علی اکبر سے کہا تھا بیٹا اگر تیری قربانی سے میرا بھیا بن جاتا ہے اور میرے لال پوچھا میں ہزاروں اکبر کو قربان کر سکتی ہوں. آپ سوچے جب سعید سے بی بی نے کہا اے سعید آگے بڑھو امام نصرت کے لیے بلا رہا ہے. امام کربلا کے میدان میں اکیلے کھڑے ہوئے ہیں. لو ارباب اعظم. میں نے بات مکمل کر لی. تاریخی جملہ ہے سعید نے گھوڑا دوڑایا امام کے پاس آئے. امام کے پاس ہے مولا اب اجازت دیجیے میں اتنی دور سے آیا ہوں آپ کی نصرت کے لیے. میرے آقا اب آپ کی تنہائی دیکھی نہیں جاتی آپ کی صدارے سے بات سنی نہیں جاتی مولا اب اجازت دیجیے. لو ارباب اعظم یہ جملہ سننا تھا. امام نے کہا فرمایا صحیح آج تو قربانی کا دن ہے قربانی کا دن ہے جاؤ اللہ کی راہ میں سدھارو. اے صحیح اللہ کی راہ میں بڑھ بڑھ کر جہاد کرو. لو ارباب اعظم تب جہاد کرنے کے لیے صحیح جب مقتل میں آئے. اور تاریخی جملہ یہ پایا جاتا ہے تاریخی جملہ پایا جاتا ہے کہ جنگ لڑتے لڑتے جب کربلا کے میدان میں زمین کربلا پر آئے آواز دیا مولا سعید کے سرانے آؤ مولا سعید کی مدد کے لیے آؤ. تاریخ کہتی ہے امام نے عجب کام کیا سعید آخری جانشار تھے جو امام کے کربلا میں خود سے لڑنے کے لیے گئے. ارباب اعظم امام ان کے سرحانے پہنچے سرحانے پہنچے تو سعید آخری سانسیں لے رہے تھے. امام سرحانے بیٹھے. میں نے مقتل میں بہت کم شہیدوں کے لیے دیکھا ان کا سر اپنے آغوش میں لیا اور تاریخ ہے کہ ان کا داہنا ہاتھ زخمی تھا اس کو اٹھایا گرد چھانکتے تھے مولا کہتے تھے سعید آنکھیں کھولو سعید آنکھیں کھولو. جب چھاتی آنکھیں کھولی تو ایک عجب جملہ فرمایا کہ سعید تمہاری ماں نے کتنا خوبصورت نام رکھا تھا تم دنیا میں بھی کامیاب ہو آخرت میں بھی کامیاب ہو. سعید یہ کیسی شہادت ہے کہ
تم نے بولا کہ نصرت کے لیے بصرہ سے لے کے یہاں تک سفر کیا اور یہاں سے اب جنت کا سفر کر رہے ہو. سعید جاؤ جب رسول اللہ کا سامنا ہو تو میرا سلام کہہ دینا. تم نے ساری دنیا کی تکلیفوں سے منہ موڑ لیا, اب اللہ کے رسول کے پاس ہو گے, جاؤ ان قریب میں تم سے ملنے والا ہو. ارباب اعضا سعید رخصت ہو گئے, لیکن ایک مثال چھوڑ گئے کہ باپ کا دفاع کس طرح کرنا چاہیے. آئیے آج کی تاریخیں وہ تاریخیں ہیں جب آل رسول کوفے میں پہنچ گئے تھے. آپ اندازہ کرنا چاہتے ہیں کتنی تکلیف تھی آل رسول کو, تو اسی سے اندازہ کر لیجیے جب ہر طرف شور مچانے والے تماشائی بھی کھڑے ہوئے تھے اور تاریخ کہتی ہے کہ ان بدماشوں نے ان ذلیل لوگوں نے خورما اور کھجور سیلانیوں کی طرف لے گا, تو سیلانی سہلب نے بچوں کے ہاتھ سے خورما لیا, روٹی ملی اور ایک جملہ فرمایا, کیا تمہیں پتا نہیں ہے آل رسول میں صدقہ حرام ہے؟ ارے یہ سننا تھا کہ ایک قرآن جب کوفے میں مچا تو بی بی نے لہجے سے آواز, بی بی نے ایک جملہ ہے تاریخ کا, آواز دی, اے کوفیوں, اے مردوں کی شکلیں رکھنے والوں, تم مرد نہیں ہو, تم کیسے انسان ہو جو آج رو رہے ہو جبکہ تم نے خود حسین کو بلایا تھا, تم نے حسین کو بلایا اور حسین کو شہید کر دیا, آج ان کے گھر والوں کا تماشا دیکھنے آئے ہو اور رو رہے ہو, تمہارے رونے سے کچھ نہیں ہوگا. بس دو جملے سن لیجئے, میں نے بات مکمل کر لی. ارباب اعضا تاریخ کہتی ہے یہ منظر ایسا تھا کہ ان نے جات گھبرا گیا کہ کہیں انقلاب نہ آ جائے, فوراً اس نے حکم دیا بازار کنبا سے قافلہ نکالا جائے. جب نکالا جا رہا تھا تو اتنا مجمع تھا کہ دھیرے دھیرے قافلہ چل رہا تھا, ایک گھر کے سامنے وہ محمل جس پر بیوی بیٹھی ہوئی تھی, وہ ناکہ جس پر بیوی بیٹھی ہوئی تھی, بیچ میں جلال سکینہ تھی. بیوی کو دیکھا چھت پر کوئی عورتیں ہیں تو بیوی سکینہ نے پوچھا, چھوٹی اما اگر اجازت ہو تو میں پانی مانگ لوں. یہ جملہ ساری کہتا ہے شہزادی نے کوئی جواب نہ دیا تو بچی نے سمجھا کہ شاید چھوٹی اما مجھے اجازت دے رہی ہے, اسی لیے جب سوال کیا تو تاریخ کہتی بیوی نے پانی نہیں مانگا تھا لیکن جو چھت پر عورت بیٹھی تھی اس نے جلدی سے اپنی قریب سے کہا, جاؤ کاسے میں پانی لے کر آؤ, اس بچی کو پانی دے رہا ہے. وہ دوڑ کر گئی, پانی لائی, پانی بیوی کے ہاتھوں میں دیا تو تاریخ کہتی میں جب سوال کیا کہ بیوی پانی پی لو لیکن میرے لیے سب دعائیں کر دینا, دعائیں کر دینا. یہ جملہ سننا تھا شہزادی زینب نے ہاتھ پکڑ لیا, بیٹا پہلے پانی نہ پیو پہلے دعا کر دو, اس کے لیے بتاؤ بیوی تمہاری دعا کیا ہے. ایک جملہ کا کہا بیوی پہلی تو دعا یہ ہے کہ آپ دعا کریں جیسے یہ بچی یتیم ہوئی ہے, اللہ میرے بچوں کو یتیم نہ کرے. آپ اندازہ کرے یہ ننے ننے ہاتھ اٹھے ارباب اعضا, اے اللہ جس طرح سکینہ یتیم ہوئی ہے پروردگار تو کسی کو یتیم ہی ادا نہ کرنا. کیا بیوی کچھ دوسری دعا کیا ہے؟ ارباب اعضا بس پہلے مجلس ختم کر لی. تاریخ کہتی ہے کہ آپ دعا کرے مدینہ جانا ہو, مدینہ جانا ہو, مدینہ میں زیارت کرنا ہے. بیوی نے پوچھا مدینہ میں کس کی زیارت کرنا ہے؟ کہا آپ کو بتا دوں گی میرے آقا علی کا گھر ہے, ارے وہاں میری شہزادی رہتی ہے جس کی میں نے جس کی خدمت میں زندگی گزاری ہے, اس کے گھر میں بڑی ہوئی ہوں, بہت دن ہو گیا مدینہ نہیں گئی, اس بیوی کی زیارت کرنا چاہتی ہوں. تاریخ نے جب جملہ لکھا ہے بیوی نے ایک بار حضرت سے دیکھا, ام حبیبہ ارے زیارت کرنا ہے ایسی محبت میں کر لو, اے ام حبیبہ میں تمہاری شہزادی ہوں, یہ تمہارے آقا کا سر ہے, اے ام حبیبہ ارے کربلا میں ہم پر مصیبت پڑ گئی, ہمارا دن ماؤ چڑ گیا. لعنة الله على القوم الظالمين سيعلم الذين ظلموا أي منقلبين ينقلبون.
الہی بحق زہرہ و ابیہا و بالہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما حاط به الموت. اے اللہ ہمارے اس مختصر سی عزا کو قبول فرما. اے اللہ ہم سب کو مولا کے عزاداروں میں قرار فرما. اے میرے بہت ہمارے مولا ہمارے آقا کے ظہور میں تعجیل فرما. زمین کو آقا کے ظہور کے لیے آمادہ فرما. ہم سب کو آقا کے حقیقی غلاموں میں شمار فرما. اے اللہ مومنین جہاں بھی ہو مولا کے صدقے ان کی جان و مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. اے اللہ جو مقروض ہے ان کے قرضوں کو ادا فرما. جو بے گھر ہے انہیں گھر عطا فرما. جو بے اولاد ہے انہیں اولاد نرینہ عطا فرما. اے اللہ جو کسی مشکل میں گرفتار ان کی مشکلات کو حل فرما. جو قید میں ہے انہیں قید سے آزادی عطا فرما. جو اپنے حق کے لیے لڑ رہے ان کا حق انہیں بازیاب فرما. اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عاجل و کامل عطا فرما. اے اللہ ہماری اموات پر اپنی رحمت و مغفرت نازل فرما. ان کے درجات کو بلند سے بلند تر فرما. اے میرے معبود اسلام و شیعت کے پرچم کو سر بلند فرما. کفر و نفاق کے پرچم کو سر نمو فرما. اے میرے معبود اس دنیا میں ہمیں نور آل محمد، محبت آل محمد، ہدایت آل محمد اور آخرت میں شفاعت آل محمد نصیب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. ما تقبل